أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا آج بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیف و عمل لے کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیف و عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر 11 ذلحج 11th آف ذلحج کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کر لینا ہے۔ خداوند متعال بحق محمد اور آل محمد اس جلالی اسم اعظم کے صدقے میں مومنین کی ہر حاجت کو ان کے فوراً کے فوراً عطا کر دے گا۔ ہر بلا مصیبت آفت پریشانی ناگہانی اور مصیبتوں کو ان کی زندگی سے ٹال دے گا۔ رزق حلال و کثیر کے دروازوں کو ان کے لیے کھول دے گا اور بے پناہ اپنی رحمت اور کرم کے صدقے میں انہیں عطا کرے گا۔ بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ آج یعنی 11 ذلحج 11th آف ذلحج کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ نے باوضو ہونا اور قبلہ رخ بیٹھنے کے بعد آپ نے محمد اور آل محمد پر اول و آخر 3-3 مرتبہ 3-3 ٹائمز درود بھیجنے کے درمیان میں ایک تسبیح 100 ٹائمز 100 مرتبہ اس جلالی ذکر کی تلاوت کرنی ہے۔ ذکر آپ کو انشاءاللہ تعالی اسکرین پر لکھا ہوا نظر آ رہا ہوگا اور وہ ذکر ہے یا اللہ یا سامع الاصوات یا اللہ یا سامع الاصوات۔ اس ذکر کی آپ نے ایک تسبیح تلاوت کرنے کے بعد خداوند متعال کو محمد اور آل محمد کے حق کا اس جلالی اسم اعظم کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، مشکلات کے خاتمے، رزق میں برکت کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خداوند متعال اپنے فضل و کرم سے اپنے خزانوں کا رخ آپ کی جانب کر دے گا اور آپ کی ہر بلا مصیبت پریشانی آفت و ناگہانی کو آپ کی زندگی سے دور کر دے گا۔ اللہم صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم اجمعین۔